اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله كما أنت أهله فصلي وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ومنجيات أمرك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم رب لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته رب لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا ضرا إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا رحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا مجيب دعوة المضطرين يا رب كريم هم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے مالک ہم سب کی مغفرت فرما دے اے اللہ پل پل تیرے حکموں کو توڑا ہے قدم قدم پہ نافرمانی کی ہے اے اللہ بہت سے جرائم اور کرائم کر کے بھول گئے اے اللہ تو کچھ بھولتا نہیں سب کچھ تیرے ہاں درج ہوتا ہے اے اللہ ہم جرم پہ جرم کرتے رہے اور سمجھتے رہے کوئی دیکھ نہیں رہا ہے اے اللہ تو سب کچھ دیکھتا رہا تو اگر چاہتا تو ہمیں زیر زمین دھسا دیتا تو اگر چاہتا تو ہم پہ پتھروں کی بارش کر دیتا تو اگر چاہتا تو ہمارے پیشانیوں پہ لکھ دیتا کون سا جرم کر کے جا رہا ہے اے اللہ تو پہلے قوموں کے ساتھ کر بھی چکا ہے میرے مولا اے اللہ تو نے پردہ پوشی فرمائی سب کچھ چھپا کر کے رکھا اے اللہ جیسے پردہ پوشی فرمائی ہے اے اللہ اسی ماں بھی فرما دے اے اللہ ہم میں سے ہر ایک کی مغفرت فرما اے اللہ چھوٹے بڑے دن کے اجالے میں جلوت میں خلوت میں اے اللہ جتنے بھی جرائم کرائم کیے ہیں اللہ معاف فرما اے اللہ جو کچھ بھی کیا ہے تیری رحمت کے بھروسے کیا تیری رحمت ہمارے گناہوں کے مقابلے میں کہیں وسیع ہے ان رحمتک اوسع من ذنبی اے اللہ ہم میں سے ہر ایک کی مغفرت فرما دے اے اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما آبا و اجداد کی مغفرت فرما اساتذہ مشائق کی مغفرت فرما اے اللہ پوری امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مغفرت فرما دے اے اللہ ہمارے والدین آبا و اجداد اساتذہ وغیرہ میں سے اے اللہ جو بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں کریم آقا نامعلوم کس حال میں ہے اے اللہ تو ہر ایک کے ساتھ خیر کا معاملہ فرما اے اللہ ہر ایک کی مغفرت فرما اے اللہ کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما اے اللہ ہر ایک کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ بنا دے اے اللہ ہر ایک کی قبر میں جنت کی کھڑکیاں کھول دے اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ صحیح راہوں پہ چلاتا رہا اے اللہ اس کے لیے بے انتہا آسانی کا معاملہ فرماتا رہا اے اللہ ہر طرح کی گمراہی سے حفاظت فرماتا رہا اے اللہ دنیا سے لے جا تو خاتمہ بالخیر نصیب فرما مرتے وقت کلمہ نصیب فرما اے اللہ سوئے خاتمہ سے ہم سب کی حفاظت فرما پوری امت کی حفاظت فرما ہماری نسلوں کی حفاظت فرما نسلن بعد نسلن تا صبح قیامت حفاظت فرماتا رہا اے اللہ نسلن بعد نسلن تا صبح قیامت حفاظت فرماتا رہا اے اللہ حق کو حق سمجھ کے اس کی اتباع کی توفیق عطا فرما اے اللہ باطل کو باطل سمجھ کے اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ایمان کامل نصیب فرما یقین صادق عطا فرما اپنی ذات پہ مکمل توکل عطا فرما اے اللہ اپنی ذات پہ مکمل اطمینان نصیب فرما اے اللہ ایمان عمل صالح کو محبوب بنا اے اللہ برائیوں کی شدید نفرت دل و دماغ میں پیدا فرما اے اللہ ہر طرح کی برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ عذاب قبر سے حفاظت فرما عذاب حشر سے حفاظت فرما دنیا اور آخرت کی ذلت و رسوائی سے حفاظت فرما اے اللہ مسلمان جہاں پریشان ہیں انہیں پریشانیوں سے نجات عطا فرما اے اللہ جو ناحق جیلوں میں بند ہیں ان کی رہائی کا ذریعہ پیدا فرما اے اللہ جدھر بھی نگاہ اٹھتی ہے ماں بہنوں کی عصمت دری ہے بچے بھوک سے بلبلا رہے ہیں اے اللہ نوجوانوں کی بے گور و کفن لاشے ہیں اے اللہ کوئی پرسان حل نہیں میرے مولا اے اللہ برما ہو کی عراق شام ہو کی افغانستان کشمیر ہو کی فلسطین چیچینیا ہو کی کوسوا اے اللہ جدھر بھی نگاہ جا رہی ہے سب ایک جیسا منظر ہے
اللہ تو ماں بہنوں کی عزت و عصمت کی حفاظت فرما، اے اللہ جو مارے گئے انہیں مقام شہادت عطا فرما، اے اللہ ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما، اے اللہ نعم البدل عطا فرما، اے اللہ اس دیار ہند میں ہندی مسلمانوں کے ساتھ بے انتہا خیر کا معاملہ فرما، اے اللہ ہر جگہ امن و امان نصیب فرما، اے اللہ ظالموں کا تختہ مشک نہ بنا، اے اللہ ان غیروں سے نجات عطا فرما، اے اللہ ایسے کو مسلط نہ فرما جو ہم پر رحم نہ کرے، اے اللہ ان کے منصوبے بڑے خطرناک ہیں، اے اللہ دین مدینی عہدیں ختم کرنے کی سازشیں کر رہے، اے اللہ لیکن تو جسے حفاظت کرنے پہ آئے اسے دنیا کی کوئی طاقت میرے مولا مٹا نہیں سکتی، اور تو جسے بے یار و مددگار چھوڑ دے اے اللہ اسے کوئی بچانے والا نہیں ہے، اے اللہ تو دیار ہند میں ہندوستانی مسلمانوں کے اللہ دین کے ایمان کی جان کی مال کی آبرو کی عزت کی بے انتہا حفاظت فرما، اے اللہ ہر سطح پہ ہر جگہ پہ حفاظت فرما، اے اللہ اب یہ کھلم کھلا کہہ رہے ہیں ان کا خدا بھی آ جائے تو کچھ نہیں کر سکتا کہ اگر تو نے مسلمانوں کی دل جوئی نہیں تانا دیں گے بدھ کی مسلم کا خدا کوئی نہیں، اے اللہ ہم مجبور ہیں تو مجبور نہیں ہے، اے اللہ ہم لاچار و بے بس ہے تو لاچار نہیں ہے، اے اللہ تو قادر مطلق ہے، کل بھی تو شہنشاہ تھا آج بھی ہے میرے مولا، بدلہ تو نہیں بدلے ہم ہیں میرے آقا، ہم نے تجھ سے مانگنا تجھ سے لو لگانا تجھے پکارنا چھوڑ دیا، تو نے بھی ہمیں غیروں کے حوالے کر دیا، اے اللہ ہر سطح پہ ہر جگہ پہ حفاظت فرما، ماں بہنوں کی حفاظت فرما، مدارس کی مساجد کی ملی تنظیموں کی حفاظت فرما، سب کے چلانے پڑھانے والوں میں اخلاص کی دولت عطا فرما، سب کی ضروریات کا اپنے خزانے غیب سے انتظام فرما، اے اللہ سب کے اللہ بے انتہا حفاظت فرما، اس پورے علاقے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جو ناحق جیلوں میں بند ہے ان کی رہائی کا ذریعہ پیدا فرما، اے اللہ کتنے بیچارے 20-20 سال سے جیلوں میں سڑ رہے کوئی پرسان حال نہیں ہے، کتنے نوجوان جیلوں میں ہیں جن کے بچے باپ کے ہوتے ہوئے یتیمی کی زندگی گزار رہے، جن کی ماں بیویاں شوہر کے ہوتے ہوئے بیوہ جیسی زندگی گزار رہی ہے، اے اللہ بچے ماں سے پوچھتے ہیں اماں ابا کب آئیں گے، ماں آنسو پوچھ کے کہتی ہو سکتا عید میں آئے، عید گزر جاتی ہے باپ آتا نہیں، بیٹا کہتا اماں سب لوگ ابا کے ساتھ اپنے اپنے جا رہے ہمارے ابا کہاں رہ گئے، ماں داس بن نہیں آنسوں سے دوپٹے اور دامن سب تر کرتے ہوئے کہتی بیٹا ہو سکتا ہے بقرعید میں آئے، ایسے عید پہ عید بقرعید پہ بقرعید گزرتی ہے اور کئی کئی راتیں نہیں پوری راتیں ان کی تیرے سامنے رو رو کے گزرتی ہے، اے اللہ ہم ہیں کہ اپنی عیاشیوں میں مست ہیں، اے اللہ معاف فرما کے ان سب کو رہائی عطا فرما، اے اللہ سب کو جلد از جلد رہائی نصیب فرما، اے اللہ جیلروں اور حکام کو ان کے حق میں نرم فرما دے، اے اللہ انہیں ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما، اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، اے اللہ نسلن بعد نسلن تا صبح قیامت حفاظت فرماتا رہا، اے اللہ ہم میں جتنے بیمار انہیں شفا عطا فرما، اے اللہ جلد از جلد شفا عطا فرما، اے اللہ نامعلوم کتنے بیڈ پہ سسک رہے ہیں کتنے علاج کرتے کرتے تھک چکے ہیں تیرا اشارہ نہیں اس لیے شفا نہیں، اے اللہ بغیر تیری مدد کے ہم ایک قدم چلنے سے بھی عاجز ہیں میرے ربا،
اے اللہ اچھی صحت دے کہ اس کی قدر کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہر طرح کی مہلک اور خطرناک بیماریوں سے حفاظت فرما، اے اللہ حادثاتی موت سے حفاظت فرما، اے اللہ ڈوب کے مرنے سے، جل کے مرنے سے، ایکسیڈنٹ کی موت سے بے انتہا حفاظت فرما، اے اللہ جتنے قرض میں ڈوبے ہیں قرض کی ادائیگی کا ذریعہ پیدا فرما، اے اللہ قرض کے بوجھ کے آنے سے حفاظت فرما، اے اللہ تنگی رزق سے حفاظت فرما، اے اللہ جو دے اس میں بے انتہا برکت عطا فرما، اے اللہ ہر طرح کی بے برکتی سے حفاظت فرما، اے اللہ ہر طرح کی لاچاری و مجبوری سے حفاظت فرما، اے اللہ زندگی کے ہر موڑ پہ کامیابی نصیب فرما، اے اللہ ہر مقام پہ سرخروئی عطا فرما، اے اللہ مانگنا نہیں آتا ہے بے مانگے عطا فرما، اے اللہ رات کے ایک پہر میں اے اللہ تیرے سامنے ہاتھ اٹھا کے بیٹھ گئے ہیں، اے اللہ دینی جلسے کے اختتام کے موقع سے ہاتھ اٹھائے ہیں، اے اللہ یہ وہ مجلس ہے جس میں تو فرشتوں پہ بھی رش کرتا ہے اور فخر کرتا ہے، اے اللہ بڑی امید سے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں، اے اللہ میں مسافر ہوں دور سے چل کے آیا ہوں، تو مسافروں کی دعا قبول کرتا ہے، اے اللہ اس میں سفید داڑھی والے ہیں جن کی داڑھیوں سے تجھے شرم آتی ہے، اے اللہ ایسے نوجوان ہیں جن کا ایک سجدہ بڑھاپے کے ہزار سجدے پہ بھاری ہے، اے اللہ معصوم بچے ہاتھ اٹھائے ہیں جن کے سروں پہ کوئی گناہ نہیں ہے، اے اللہ ان کی معصومیت کا واسطہ، اے اللہ ہر ایک کو نواز دے، اے اللہ ہر ایک کی جھولی کو مرادوں سے بھر دے، اے اللہ جو آئے ہیں جنہوں نے بلایا ہے، جو لوگ بلائے گئے ہیں کسی کو محروم نہ فرما، اے اللہ دین و دنیا کی ہر بھلائی عطا فرما، دین و دنیا کی ہر برائی سے حفاظت فرما، اے اللہ جتنے ہاتھ اٹھا کے بیٹھے ہیں اے بے سہاروں کا سہارا، جس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا اس کا سہارا ہوتا ہے، اے اللہ نہ مانگنے والوں سے تو ناراض ہوتا ہے، مانگنے والوں سے تو خوش ہوتا ہے، خالیات لوٹاتے ہوئے تجھے شرم آتی ہے، اے میرے ربا جتنے ہاتھ اٹھے ہیں اے اللہ نہ معلوم کیسی کیسی حاجات لے کے آئے ہیں، اے اللہ ہر جگہ سے لٹ کے پٹ کے عزتیں گوا کر کے، اے اللہ لات منہ کے کھا کر کے اب تیرے در پہ پہنچے ہیں، اے اللہ تو بھگائے گا کہاں جائیں گے، تیرے سوا کوئی در نہیں جہاں جایا جائے، تیرے سوا کوئی آقا نہیں جسے پکار لیا جائے، تیرے سوا کوئی داتا نہیں جسے مانگا جائے، اللہ تو ہمارا مولا ہے تو غیروں کا نہیں ہے، ذلک بأن اللہ مولى الذین آمنوا وأن الكافرین لا مولى لهم، اللہ تو ایمان والوں کا مولا ہے تو غیروں کا نہیں ہے، بڑی آس لے کے لوگ بیٹھے ہیں، پوری دنیا کے لوگ مانگے اور تو دے دے، تیرے خزانے اور تیری شان پہ کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے، اے اللہ جتنے ہاتھ اٹھے ہیں بھیک کا کٹورا لے کے بیٹھے ہیں، اے اللہ ہر ایک کی جھولی کو مرادوں سے بھر دے، اے اللہ ہر ایک کے دامن کو مرادوں سے بھر دے، اے اللہ کتنوں نے دعاؤں کے لیے کہا، کتنے کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، کتنے جائز مقصد لے کے بیٹھے ہیں کوئی نہیں جانتا لیکن تو جانتا ہے، بہت سی باتیں تیرے علاوہ کسی نے نہیں کہی جا سکتی، تو علیم بذات الصدور ہے، تو دلوں کے رازوں سے واقف ہے، اے اللہ کسی کے پاس گھر نہیں، کسی کے پاس در نہیں، کوئی قرض میں ڈوبا ہے، کوئی الجھن میں گھرا ہے، کوئی شادی بیاہ کے مسئلے میں پریشان، کوئی آل اولاد سے پریشان، کوئی آل اولاد کے لیے پریشان،
اے اللہ کوئی کسی مسئلے میں الجھا، اے اللہ تو ہر ایک کے معاملے سے واقف ہے، اے اللہ تو دیتا ہے بغیر کسی احسان کے، دنیا والے کچھ دیتے ہیں بڑا احسان کرتے ہیں، اے اللہ تو ہر ایک کے جائز مقصد میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ جتنے ہاتھ اٹھے انہیں ان کی آل اولاد کو، اے اللہ ان کی نسلوں میں سے کسی کو محروم نہ فرما، اے اللہ مانگنا نہیں آتا ہے، ٹوٹے پھوٹے الفاظ سے تجھ سے مانگ رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ معلوم ہے تو تو گونگے کی سنتا ہے، جسے کچھ بولنا نہیں آتا ہم تو کچھ نہ کچھ کہہ لے رہے ہیں، اے اللہ جو دلوں میں ہے اس سے کہیں زیادہ ہے، اے اللہ ہر ایک بھیک منگے کا کٹورا بھر دے، اے اللہ ہر بھیک منگے کے دامن کو پور کر دے، اے اللہ خالی ہاتھ نہ لوٹا میرے ربا، کہاں جائیں گے کس سے کہیں گے، کوئی ستاتا ہے بچہ ماں باپ کے پاس بھاگتا ہے، ماں باپ لات مارے تو کہاں جائے گا، ہم تھک کے تیرے پاس آئے ہیں تو بھی لوٹائے گا تو کس سے کہیں گے میرے اللہ، اے میرے ربا سب کی سن لے، اے اللہ جو شادی شدہ ہے اے اللہ ان میں آپس میں میل محبت پیدا فرما، طلاق نحوست سے معاشرے کو پاک صاف فرما، اے اللہ جو بھائی بہن غیر شادی شدہ ہے اے اللہ ان کی عمریں پوری ہو چکی انہیں مناسب رشتہ عطا فرما، اے اللہ جلد از جلد ان کی شادیوں کے انتظام فرما، اے اللہ شادی کے بعد آپس میں میل محبت پیدا فرما، اے اللہ تمام بری صفات سے اور عادات سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے نوجوانوں کی اصلاح فرما، اے اللہ ہماری ان کی پیشانیاں پکڑ پکڑ کے صحیح راہوں پہ چلا، اے اللہ امت بہت گرل ڈگر پہ ہے، بہت قسم پرسی کے عالم میں ہے، اے اللہ ہمارے بس میں نہیں نکالنا، اے اللہ تو ہی نکالنے والا ہے اس ذلت سے میرے مولا، اے اللہ پوری امت کی حفاظت فرما، اے اللہ جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا لکھا ان کا ہم پر حق ہے، اے اللہ ہمارے ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ ہر ایک کے جائز مقصد کو پورا فرما، اے اللہ غیاث الدین بھائی کے تدفین کے مراحل کو آسان فرما، اے اللہ جلد از جلد تدفین کے سارے مسئلے کو حل فرما، اے اللہ جو قانونی رکاوٹیں ہیں اسے دور فرما، اے اللہ جتنے یہاں بیٹھے ہیں اے اللہ جو جو جائز مقصد لے کے بیٹھے ہیں اے اللہ ہر ایک کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ دین و دنیا کی ہر بلائی عطا فرما، دین و دنیا کے ہر شرور و فتن سے حفاظت فرما، اے اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن بھلائیوں کو مانگا ہے ہم ان تمام بھلائیوں کی تجھ سے درخواست کرتے ہیں، اے اللہ جن برائیوں سے پناہ چاہیے ان تمام برائیوں سے تیری پناہ چاہتے ہیں، کریم آقا ہم سب کی دعاؤں کو مہاد اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم